बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये है बेनकाब न्यूज़ और मैं हूं आदिल मिर्ज़ा। और आज हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं अल कादर ट्रस्ट केस में इमरान खान की बरीयत की जो दरख्वास्त है वो मुस्तरद हुई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुकूमत से जवाब तलब किया है कि इमरान खान को पाक फौज के हवाले किया जा रहा है या नहीं। आज गुफ्तगू होगी इस मौजू पे। आप दोस्तों को मैंने भरपूर सलाम इसलिए किया है कि जब आप इतनी अपनायत के साथ, इतनी चाहत के साथ हमारा प्रोग्राम देखते हैं, हमारी गुफ्तगू सुनते हैं, ना सिर्फ उस पर कमेंट करते हैं बल्कि वो जो गुफ्तगू आगे दोस्तों में शेयर भी करते हैं। जब आप इतनी मोहब्बत, इतनी अपनायत का इजहार करते हैं तो ये ज़ाहिर है आपके सनात का बोझ है, हम पे भी कर्ज है, हमने भी किसी तरीके से उतारना है ना। कोशिश यही की जाती है कि आपको अच्छी अच्छी जो खबरें हैं गैर जानबदाराना तरीके से, ये नहीं कि दिल में कोई बुग़्ज़, किसी का बुग़्ज़ रख के, क्योंकि जाना हम सब ने अपनी अपनी कब्र में है, तो हम मुनाफ़क़त या बुग़्ज़ या अपनी पसंद नापसंद को लेकर वो अपनी जो सोच है या जो अपनी पसंद है वो आप पे क्यों मुसल्लत करें। आप तक वही खबरें पहुँचानी होती हैं जो खबर होती है, और जो उसका तबसरा करना होता है, जो उसको तज़किया देना होता है, उसको इस तरीके से दें कि आपको ये ना लगे, कोई छाप ना लगे कि यार ये तो पीटीआई का बंदा है, यार ये तो इमरान खान के हक में बोलता है, यार या नवाज शरीफ का आदमी है, ये जरदारी की इसको पसंद है। नहीं, सहाफ़ी का ये काम नहीं है। सहाफ़ी का काम है, अगर वो अपने शोबे से वो मुखलस है, सिंसियर है, अपनी ज़ात से, बल्कि शोबे से क्या, अपनी ज़ात से, अगर आप अपनी ज़ात से सिंसियर है ना, आप हमेशा सच बोलेंगे और दिल में कोई बुग़्ज़ रखे बगैर, कोई कीना, कोई मुनाफ़क़त रखे बगैर आप तज़किया अपने नाज़रीन जो अपने दोस्तों तक पहुँचाएंगे, यही एक खरा सच्चा जो सहाफ़ी है उसका काम है। अच्छे मज़े की बात यह है कि हमारे जो सुनने वाले ना, वो तज़किए सुनकर, वो तबसरे सुनकर इतने वो इस काबिल हो गए हैं कि उन्हें गुफ्तगू से अंदाज़ा हो जाता है कि ये जो बंदा हमसे गुफ्तगू कर रहा है इसमें कितनी हकीकत है, कितनी सदाकत है और कितनी मुनाफ़क़त है। मेरी कोशिश ये होती है कि ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है वो आप तक पहुँचाई जाए। मैं जो ज़ाती तौर पर जो समझता हूँ, जो तबसरा मैं उस पर करता हूँ, कोशिश ये होती है गैर जानबदार तरीके से रह के किया जाए, क्योंकि अल्लाह को जाके हिसाब देना है। हाँ, बाज़ औक़ात मेरी कोई पेशगोइयाँ, मेरी कोई बात, मेरा कोई तज़किया गलत भी हो जाता है। जैसा कि मैंने 2 दिन पहले इसी 190 मिलियन पाउंड केस के हवाले से कहा था इमरान खान बरी हो सकते हैं, उनकी ज़मानत हो जाएगी, लेकिन आज बरीयत की दरख्वास्त मुस्तरद हुई है जिस पर ये गुफ्तगू करने जा रहे हैं। सुनते रहिए। अल कादर ट्रस्ट केस उस 450 कनाल से ज़्यादा ज़मीन के अतिये से मुतल्लक है जो बहरिया टाउन की जानब से अल कादर यूनिवर्सिटी के लिए दी गई थी। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को 9 मई को कौमी एहतसाब ब्यूरो के अल कादर ट्रस्ट केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाता से गिरफ्तार कर लिया गया था। पीडीएम की हुकूमत ने यह इल्ज़ाम आयद किया था कि यह मामला अतिये का नहीं बल्कि बहरिया टाउन के मलक रियाज और इमरान खान की हुकूमत के दरमियान तय पाने वाले एक खुफिया मुआहदे का नतीजा है। हुकूमत का यह दावा था कि बहरिया टाउन की जो 190 मिलियन पाउंड या 60 अरब की रकम बरतानिया में मुंजमद होने के बाद पाकिस्तानी हुकूमत के हवाले की गई, वो बहरिया टाउन कराची के केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मलक रियाज के ज़िम्मे वाजिबुल अदा 460 अरब रुपए की रकम में एडजस्ट कर दी गई थी। हुकूमत का दावा है कि इसके इवज़ बहरिया टाउन ने मार्च 2021 में अल कादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट को ज़िला जिलम के इलाका सुहावा में 458 कनाल अराजी अतिया के तौर पर वसूल की, और ये मुआहदा बहरिया टाउन और इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी के दरमियान तय हुआ था। ये थोड़ी सी जो आपको तफसील बताई है केस के हवाले से, उसका मतलब ये मकसद ये था कि आपको थोड़ा सा ये इल्म हो जाए कि ये वैसे केस था क्या। आपको याद होगा कि गुज़श्ता साल 9 मई को इसी केस में इमरान खान की गिरफ्तारी हुई थी, जिसके बाद ये 9 मई के वाक़यात हुए थे। उसके बाद से ये मुकदमात बनते चले गए, लेकिन 2-4 दिन पहले जब नैब तरमीम के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया ना, तो उस हवाले से मैंने भी कहा था कि अब ये जो केसेस हैं, एक ये 190 मिलियन पाउंड या इसको आप अल कादर ट्रस्ट केस कह लें, और दूसरा तोशा खाना, इसमें
عمران خان کی جو ضمانت ہے وہ کنفرم ہے. یہ میں نے کوئی اپنی طرف سے نہیں کہہ دیا تھا. ایک جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور جو قانونی ماہرین جن کو میں سن رہا تھا وہ سب کی یہ متفقہ رائے یہی تھی. سب سے پہلے تو خود چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گور نے اس حوالے سے کہا تھا کہ عمران خان کو بھی 2 کیسز میں ریلیف مل گیا ہے، اور جو دوسرے مخالف وکلاء تھے وہ بھی اس چیز کو مانتے تھے کہ یہ کیس 50 کروڑ سے چونکہ نیچے کا ہے. اب نیب ترامیم کے جو وہ بحال ہوا ہے، سپریم کورٹ نے جو فیصلہ بحال کیا ہے، جو اپیل کی تھی حکومت نے، این آر او تو خود حکومت نے لیا تھا نا، اس میں فائدہ عمران خان کا بھی ہو گیا. اس کے مد نظر میں نے بات کی تھی. لیکن جب آپ آج بریت کی درخواست مسترد ہوئی نا تو میں تھوڑا پریشان ہوا کہ یہ اس کی کیا وجہ ہوئی. مجھے تو لگتا تھا بالکل وائٹ اینڈ کلیئر کیس ہے، یہ آج ضمانت ہو جائے گی اور بریت کی وہ کوئی تاریخ دے دی جائے گی یا کوئی مزید 1-2 سماعتیں ہوں گی یا پیشے ہوں گی تو وہ کام ختم ہو جائے گا. لیکن ایسا نہیں ہوا. آج کیس کی سماعت ہوئی ہے ڈالیہ جیل کے اندر کمرہ عدالت میں. وہاں سابق خاتون اول بشرا بی بی بھی موجود تھی اور خود بانی پی ٹی آئی بھی موجود تھے. اس میں احتساب عدالت کے جو جج تھے جاوید ناصر رانا، انہوں نے یہ سماعت کی، اور بانی پی ٹی آئی عمران خان کی جانب سے ظہیر عباس جو وکیل تھے انہوں نے بریت پر دلائل دیے. انہوں نے کہا کہ جی اس کیس میں میرے موکل نے 1 پائی کا بھی کوئی مالی فائدہ نہیں اٹھایا. اس کیس کو آپ جیسے مرضی اینگل سے لے لیں، بریت اب اس لیے بنتی ہے کہ اب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے. یہ کیس اٹھا کے دیکھ لیں کتنی مالیت کا بنتا ہے. تھوڑی سی اس پہ پروسیکیوٹر جو تھے وہاں پہ انہوں نے کہا جی کہ یہ بدنیتی ہے ملزم کی. ملزم نے کابینہ کو آگاہ ہی نہیں کیا کہ بشرا بی بی اور بیریا ٹاؤن کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا ہے 460 کنال اراضی جو سوہاوا ضلع جیلوں میں حاصل کی گئی ہے، وہ کابینہ کے علم میں نہیں لائی گئی. اچھا ہم لوگوں کو پتہ بھی نہیں تھا اس ساری چیز کا نا، پتہ بھی نہیں تھا. اور ایک تو بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو رقم برطانیہ سے پاکستان آئی تھی جو تقریباً 60 ارب روپے بنتی ہے، وہ قومی خزانے میں جمع ہونی چاہیے تھی. وہ پاکستان کی رقم تھی، عوام کی رقم تھی، نہ کہ ملک ریاض کی تھی. انہوں نے اٹھا کے وہ ملک ریاض کو دے دی. ملک ریاض کو سپریم کورٹ نے جرمانہ کیا ہوا تھا 460 ارب روپے کا، اور انہوں نے کہا تھا میں یکمشت اتنی رقم ادا کر نہیں سکتا، اس لیے قسطیں کی جائیں. تو اقساط میں وہ ایک آدھی قسط انہوں نے جمع کروائی تھی، تو اوپر سے یہ رقم آ گئی. اس کے بعد اگلی قسط کوئی جمع نہیں. وہ جج بھی بدل گئے، چیف جسٹس بھی بدل گئے، زمانے بدل گئے، لیکن قومی خزانے میں اس کے بعد کوئی اگلی قسط جمع نہیں ہوئی. یہ آ گیا 460 ارب روپیہ جو کہ قوم کو ملنا چاہیے تھا، وہ مل گیا ملزم کو. اور کس کی اما پہ ملا، یہ اصل میں تھا کیس. اور ہمیں جو لگ رہا تھا کہ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہے، یہ چونکہ ذاتی مالی فائدہ تو کوئی نہیں اٹھایا نا ملزم نے، اس لیے اس کی بریت بنتی ہے یا اس کی ضمانت ہو جائے گی. لیکن بات ہے 60 ارب روپے کی. یہ جو آج قانونی ماہرین سے جب میں نے جن سے پوچھا، میں نے کہا جناب یہ بریت ہوتے رہا، یہ کہتے جی ہوتی کہاں تھی. 60 ارب روپے کا معاملہ ہے جو کہ قومی خزانے میں جمع ہونی چاہیے تھی رقم، وہ قومی خزانے میں جمع نہیں ہوئی بلکہ ملزم کو مل گئی. ملزم کو الٹا ریلیف مل گیا. جس کی رقم وہاں پہ منجمد ہوئی تھی، جو رقم وہاں پہ ہڑپ کر کے انہوں نے پاکستان کو دی تھی، برطانوی کرائم ایجنسی جو ہے اس نے بڑی محنت کے بعد وہ ہم نے پلیٹ میں رکھ کر ملزم کو پیش کر دی. یہ اتنا آسان اور سمپل کیس نہیں ہے، یہ قانونی ماہرین کا کہنا ہے. اور دوسرا جو ایک اپیل درخواست دائر کی ہوئی تھی بانی پی ٹی آئی عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ مجھے فوجی ٹرائل سے نہ بچایا جائے، یہ مجھے فوجی عدالتوں میں نہ. اچھا اس حوالے سے نہ کوئی خبر ہے، نہ کوئی نوٹس آیا ہے، نہ کوئی ایسا کوئی معاملہ ہے. ابھی تو جسٹ نا فیض حمید سے گفتگو ہو رہی ہے، ان سے تفتیش ہو رہی ہے کہ جناب آپ باوردی اور بے وردی کرتے کیا رہے ہیں. لیکن عمران خان کو کھٹک گئی ہے کہ اگر ان کو وہ پکڑے گئے ہیں تو شاید میں بھی جو ہے یہ سمری میری بھی آرمی کورٹس میں جا سکتی ہے. اسے پتہ نہیں وہ کیسے، وہ یہ خود ہی وہی بتا سکتے ہیں کہ انہیں کیسے پتہ چل گیا کہ وہ آپ اس میں جا رہے ہیں. حالانکہ اس حوالے سے
سوال بھی ہوا تھا ڈی جی ایس پی جب پریس کانفرنس کی تھی نا، وہاں پہ جو صحافی نے پہلا سوال جو کیا تھا وہ یہی کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ اس معاملے میں میرے علم میں تو نہیں ہے، ان کے جو معاملات ہیں وہ عدالتوں میں چل رہے ہیں، عدالتیں جو فیصلہ کریں گی وہی ہوں گی، کیونکہ قانون کے مطابق ہی سارا کچھ ہونا ہے نا. تو پیشگی افضل متقدم کے طور پر ایک درخواست دائر کر دی تھی عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکومت سے یہ جواب طلب کیا ہے کہ انہیں بتایا جائے، مطلب عدالت کو بتایا جائے کہ عمران خان کو آرمی کورٹس کے حوالے کیا جا رہا ہے یا نہیں.